बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो पाकिस्तान, हेलो वर्ल्ड, मुस्लिम उम्मा, हेलो। इस वक्त गज़ा की जंग का 22वां दिन है। हर रात वहाँ पे शामी गरीबा हैं और हर सुबह वहाँ पे करबला सानी है। इस वक्त सबसे बड़ी 3-4 बातें मैं आपसे शेयर करता हूँ जो मेरे ज़राए ने मुझ तक पहुँचाई हैं, वो भी करूँगा। 57 ममालिक, सबसे पहले सुनिए, 57 मुस्लिम कंट्रीज़, वो कहाँ हैं, वो क्या कर रहे हैं। वो इतना बड़ा जेनोसाइड इस्लाम की तारीख में पहली बार हो रहा है। इससे पहले कभी इतना बड़ा जेनोसाइड वेस्टर्न फोर्सेस ने नहीं किया मुसलमानों का। और दुनिया में कहीं इतना बड़ा जेनोसाइड सीज करके, एक शहर की नाकाबंदी करके, एक आबादी की नाकाबंदी करके, एक बस्ती की नाकाबंदी करके, वहाँ के रहने वाले जो मालिकान हैं, जो मुकीमी हैं, और जिनको अब तीसरी दफ़ा कहा जा रहा है कि यहाँ से निकलो और हिजरत करो, लेकिन वो खड़े हैं, ना उन्होंने सरेंडर किया, ना उन्होंने हाथ उठाए हैं। और उनके लिए मुस्लिम ममालिक क्या कर रहे हैं? 57 मुस्लिम ममालिक। ये जब हर्ब सानी शुरू हुई थी, जिसको कहते हैं उमुल हर्ब, मिडिल ईस्ट के अंदर, तो उस दिन जो पहली रात को बॉम्बिंग की गई थी अमेरिका के जहाज़ों की तरफ से, वो एक अमेरिकन ने फ़ारेनहाइट 9/11 एक फ़िल्म बनाई है, और उसका ओपनिंग सीन है जहाँ एक खातून मलबे वाले अपनी लाश ज़दा और परखचे उड़े हुए पूरे अपने उसके शहीदों के घर पे खड़ी है और कहती है, वाइनक या रब, कि अल्लाह पाक आप कहाँ हैं, अल्लाह पाक इस्तानत के लिए पहुँचे, अल्लाह पाक मदद के लिए पहुँचे। तो आज मैं उसी खित्ते में फिर एक मुस्लिम जेनोसाइड हो रहा है, उसके लिए मैं कहना चाहता हूँ कि वैनक या उम्मा, वैनक या मुस्लिमीन, वैनक या अरब, वैनक या अजम, वैनक या मुस्लिमीन अल रुब्बा। ये सारा इसलिए है कि दो बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं। पहली डेवलपमेंट ये हुई है कि इसराइल का वो जो रोब था और उसका जो दबदबा था कि उसको कोई चैलेंज नहीं कर सकता, कोई खड़ा नहीं हो सकता। 57 ममालिक मिल के, जिनमें कुछ के पास छुपे एटमी हथियार होंगे और हमारे पास तो ज़ाहिर बाहर एटमी हथियार है, वो कुछ नहीं कर सकते, तो और किसी ने क्या कर लेना है। लेकिन वो जो वहाँ के लड़ने वाले हैं और वहाँ के जो मुजाहिदीन हैं और जो वहाँ इस्माइल हनिया और फिर मुक्तदा और फिर शाम और फिर बेशुमार दूसरे लोग, जिनमें अरब मुल्कों के लोग शामिल हैं, वो सारे के सारे पहली दफ़ा डटे हैं। मुख्तलिफ हवालों से, मुख्तलिफ महाजों पे पहली दफ़ा डट के खड़े हो गए। मैनेजर्स की बात दूसरी है, मैं उम्मा की बात कर रहा हूँ। ये दूसरी बात की तरफ मैं आपको लेके जाता हूँ। दूसरा ये हुआ है कि जितनी भी अरब इसराइल जंगें लड़ी गई हैं इससे पहले, वो सबसे लंबी जंग जो थी वो 11 दिन की थी। आज 22 दिन हो गए। लेकिन वो लोग जिनका ईमान जिंदा है, वो लोग जिनका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पे ईकान है कि जो उसके वादे हैं कुरान में बनी इसराइल के बारे में, वो भी यकीनन पूरे होंगे, जो पेशन गोई हैं वो भी यकीनन पूरी होंगी, और फतह बिल आखिर जाके उनकी होगी, और उनको फिर फिरेरा इस्लाम का लहराने के लिए अल्लाह ताला मौका देंगे, अल-कुद्स पे सलाहुद्दीन अय्यूबी की तरह से। लेकिन जो ये पहलू है, इसमें से दो बच्चे जन्म लेते हैं। एक बच्चा ये कि अमेरिका ने और उसके इत्तेहादियों ने पूरी कोशिश की कि वो कोई भी आवाज़ ना उठने दे UNGA से, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली से, लेकिन आवाज़ वहाँ पे उठी है। और पहली दफ़ा आपको मैं बताता हूँ कहाँ शिकस्त हुई है इसराइल, अमेरिका और यूरोप को। पहली दफ़ा उनको शिकस्त हुई है अक़वाम मुत्तहिदा में, जहाँ एक रेजोल्यूशन के ज़रिए से कॉल फॉर द सीज़ फायर इसराइल को दी गई है। और फिर साथ जो UN जनरल असेंबली के अलावा जो UN के जनरल सेक्रेटरी हैं, उन्होंने ख़त लिख के कहा है कि आपने ये इंटरनेशनल लॉज हैं जो आपने वायलेट किए। इसका मतलब ये है कि अगर कोई एक मुस्लिम रियासत, क्योंकि इंडिविजुअल नहीं जा सकते, अगर इंडिविजुअल कोई जा सकता तो मैं चला जाता, लेकिन अगर कोई मुस्लिम रियासत ये जेनोसाइड का केस इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में लेके जाना चाहे, वहाँ भी जा सकता है। इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में लेके जाना चाहे तो वहाँ भी जा सकता है। ये बहुत बड़े दो वाक़यात हुए हैं जिनमें इसराइल मुसलमानों के जेनोसाइड का एक नामज़द मुलज़िम है, जिसको नामज़द किसी मुस्लिम मुल्क ने करने की हिम्मत नहीं की। वो बाकी ज़ुबानी जमा खर्ची हम कर रहे हैं, जितने भी ममालिक हैं 57 के 57, उनमें से कुछ मुल्कों ने, जिनमें से ईरान एक मुल्क है,
جن میں سے شام دوسرا ملک ہے، جن میں سے وہ یمن جو حوثیوں کے پاس ہے وہ تیسرا ملک ہے، چوتھا ملک اس میں سے لبنان ہے، اور ہمت کے ساتھ قطر کھڑا ہے، پوری ترکیہ کھڑا ہے، پاکستان بھی اس صف میں کھڑا ہے اگرچہ پیچھے ہے، اور پھر اردن ہے وہ ہے، اور پھر سعودی عرب کی حکومت نے بھی جو ڈپلومیٹک سطح کے اوپر جو کچھ کر سکتے تھے وہ کر رہے ہیں، لیکن اس سے آگے کچھ نہیں ہے، جو ریلیف ہے وہ نہیں آ رہا۔ اسرائیل نے پھاڑ کے پھینک دیا وہ قرارداد، جو اسرائیلی انوائے تھا اس نے کھڑے ہو کے روسٹرم پہ جا کے قرارداد پھینک دی اور پھاڑ کے اس کے ٹکڑے کر دیے اور اس کے پرچے اڑا دیے۔ یہ جو رات گزری ہے یہ شدید ترین رات تھی اس اعتبار سے کہ ساری دنیا کے جو مغربی ملک ہیں وہاں پہ یہ لائیو چل رہا ہے۔ ہمارے یہاں ایک اور سرکس لگا ہوا ہے کہ کس طرح لوگوں کو ووٹ سے روکا جائے، کس طرح لوگوں کو الیکشن میں جانے سے روکا جائے، کس طرح لوگوں کو سیاست کرنے سے روکا جائے، کس طرح اظہار رائے کی آزادی کو روکا جائے۔ ہمارے یہاں تو یہ سرکس ہے۔ یہ سرکس شروع ہو جاتا ہے شام تقریباً 4 بجے اور یہ سرکس صبح 4 بجے تک جاری رہتا ہے، اور پھر دن کے وقت پھر اس سرکس کے مختلف بچے جو ہیں وہ نیوز چینلز ان کو دکھاتے رہتے ہیں، لیکن جو نہیں ہو رہا وہ میں آپ کو سارا بتا رہا ہوں۔ اور اگلی بات اس کی میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ اب چاہیے تو یہ اگلی بات جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اسرائیل کی جو بین الاقوامی ریپرزنٹیشن ہے یونائٹڈ نیشنز، اس کے خلاف موو کریں سارے مسلم 57 ملک مسلم ممالک، ایک دباؤ بنے گا کہ جس نے قرارداد منہ کے اوپر ماری ہے اٹھا کے، جس ہاؤس کی اس کے اندر اس کو بیٹھنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ ایک دوسرا یہ کہ اگر کچھ مسلم ممالک نے کیا بھی ہے، خلیج کے 1-2 مسلم ممالک نے کیا، اگر سارے مسلم ممالک اسرائیل کے ساتھ 3 اقدامات اٹھائیں تو صورتحال بہت اچھی ہو سکتی ہے۔ پہلا قدم یہ ہے کہ 57 مسلم ممالک یونائٹڈ نیشنز کے اندر، میں نے آپ کو بتا دیا، میں 3 اگلے اقدامات بتا رہا ہوں، جائیں اور کہیں کہ اس کی اور جب اسرائیل اندر داخل ہو تو 57 مسلم ممالک واک آؤٹ کر جائیں، وہاں سے نکل جائیں۔ ایک یہ میں نے بتا دیا۔ اب میں پہلے پہ آتا ہوں جو اس سے اگلا ہے۔ پہلا یہ ہے کہ ساری دنیا کے سارے مسلم ممالک، 57 مسلم ممالک، اپنے ایک عرب لیگ علیحدہ سے پاس کرے، رابطۃ العالم اسلامی علیحدہ سے پاس کرے، اور جو ہماری ہے OIC آرگنائزیشن آف اسلامک کنٹریز وہ علیحدہ سے پاس کرے، یہ ایک ریزولوشنز پاس کریں، اور ریزولوشنز کی روشنی میں پھر فوری طور پہ جو وار کرائم ٹریبونل ہے، انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے، ان کے اندر جا کے کیس فائل کیے جائے، ریاست کر سکتی ہے اور وہ چلے گا۔ یہ پہلا۔ دوسرا یہ ہے کہ پوری مسلم امہ میں سے کوئی وہ 100-200 وکیل جن کو یہ کام آتا ہے یا جن کا کوئی سبسٹنس ہے، پتھ ہے، ان کا کوئی بیک گراؤنڈ ہے، نیم فیم ہے، تاکہ دنیا میں ایک جس طرح او جے سمپسن کے کیس میں ڈریم ٹیم ہائر کی گئی تھی لائرز کی، تو اس طرح سے اسلامک لائرز ٹیم ہائر کریں اور وہ جا کے اس کیس کو، اور اتنے لوگ جب جائیں گے تو جائیں گے اپنے خرچے پہ، لیکن وہ جا کے وہاں پہ ٹھہریں گے، بات کریں گے، میڈیا بہت بڑا ایک انٹرنیشنل پریشر وہ بلڈ ہو سکتا ہے۔ تیسرا اور سب سے جو امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جتنے بھی ممالک ہیں وہ فوری طور پہ جن کے اسرائیل کے ساتھ کوئی معاہدہ ہے یا ان کے ساتھ تعلقات ہیں یا ان کے انوائے وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ وہاں سے واپس بلائیں، اور اگر ان کے ملکوں میں کوئی اسرائیلی انوائے بیٹھا ہوا ہے تو اس کو وہاں سے دیس نکالا دیا جائے۔ یہ وہ بائیکاٹ کے 3 ذرائع ہیں جن سے ہم اپنے مسلمان بھائیوں کی بغیر جنگ لڑے بھی مدد کر سکتے ہیں۔ یہ میں نے آپ کے سامنے رکھا سارا، اور تازہ ترین وہاں سے جو ابھی خبریں آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ پہلے مجھے بتایا تھا جو امبیسڈر ہیں فلسطین کے، انہوں نے کہ 150 جہاز، وہ اب 200 سے زائد جہاز، اور جو سمندر سے بھی اور باقی سارے ذرائع سے بھی گولہ باری میں شریک ہے۔ اللہ رب العزت مہربانی فرمائے، جو فلسطینی ہیں ان کو ان کی زمین واپس ملے، ان کو جینے کا حق واپس ملے، اور ان کو اللہ رب العزت القدس شریف میں اب یہ تیسرا جمعہ ہے جب مسلمانوں کو نماز کی اجازت نہیں ہے۔ میں سوچتا ہوں کہ اللہ رب العزت نے معجزہ کیا حضور محترم صلی اللہ علیہ وسلم کا زندہ معجزات میں سے ایک کہ جو تحویل قبلہ کا حکم آیا مسجد اقصیٰ کی طرف سے، ہمارے رسول محترم صلی اللہ علیہ وسلم پہ مدینہ شریف میں جو مسجد قبلہ تین ہے کہ قبلہ تبدیل ہو کے اس کا رخ کعبہ شریف کی طرف مکہ میں
ادھر ہم موڑتے ہیں تو خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ 3 آپ اندازہ لگا لیجئے کہ جمعے وہاں پڑھنے کی اجازت نہیں ہے تو ہم کیا کرتے؟ ظاہر ہے لڑ کے مر جانا چاہیے تھا. اللہ رب العزت نے اپنی مہربانیاں فرمائی ہوئی ہیں، ان میں سے جو کچھ بھی کیا جا سکتا ہے فلسطینیوں کے لیے وہ لازماً کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.